آج انشاءاللہ تعالی ہم سورۃ النحل کی آیت نمبر 66 سے آن ورڈ سٹارٹ کریں گے. وہی جو شروع میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا سب سے بڑے لیول کے اوپر بیان اس سورت کے اندر آ رہا ہے, اور وہ آپ دیکھ رہے ہیں تھوڑے تھوڑے وقفے سے وہ ساری نعمتیں جو باقی قرآن میں ان میں سے کافی ساری چیزیں کسی اور جگہ پہ ڈسکس نہیں ہوئی وہ یہاں پہ ڈسکس ہو رہی ہیں, اور اگر کہیں اور ڈسکس ہوئی تو وہ بھی اجتماعی طور پر یہاں پر ڈسکس ہو رہی ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً, اور بے شک چوپایوں میں بھی تمہارے لیے عبرت ہے, اس اعتبار سے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا کوالٹیز دی ہیں. عبرت یہ حاصل کرو کہ جس ہستی نے ان چیزوں کو بنایا ہے اور ان میں ایسی نعمتیں رکھی ہیں تو صرف وہی ہستی اس قابل ہے کہ اس کی پرستش کی جائے, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے, اور یہ والی کوالٹیز دور دور تک کسی اور ہستی میں موجود ہی نہیں, سرے سے موجود نہیں. تو اللہ تعالیٰ دعوت توحید اپنی ان نعمتوں کے ذریعے دیتا ہے جو اتنی یونیک نعمتیں ہیں کہ مخلوق ان کوالٹیز کا سوچ بھی نہیں سکتی کہ اس طرح کی کوالٹیز کسی چیز میں پیدا کر سکے. تو چوپایوں کے اندر بھی تمہارے لیے عبرت کا نشان ہے کہ اس سے تم مورل لیسن حاصل کرو. خصوصاً نسقیکم مما فی بطونہ من بین فرث, ہم تمہیں پلاتے ہیں ان کے پیٹ سے جو گوبر و دم اور خون کے درمیان سے نکلتا ہے, لبنن خالصا, خالص دودھ, سائغ للشاربین, جو کہ پینے والوں کے لیے بڑی آسانی سے حلق سے نیچے اتر جاتا ہے. جو لوگ دودھ پینے کے عادی ہیں انہیں تو اس کا ٹیسٹ فیل ہوگا, لیکن جن لوگوں کو دودھ کے ساتھ کوئی شغف نہیں انہیں تو ان چیزوں کا وہ مزہ فیل نہیں ہوگا. پھر جو لوگ دودھ شوقیہ پیتے ہیں وہ بھی اس کے ایک اینگل کو دیکھ رہے ہیں کہ اس کا ٹیسٹ ہے, یہ نہیں دیکھ رہے کہ پوری کی پوری انسانیت اس دودھ پہ چل رہی ہے. آج دودھ ختم ہو جائے بچے بڑے نہیں ہوں گے, بچے ماں کا دودھ پیتے ہیں, اور آج کل جو ہماری ایک میڈیکل کے پوائنٹ آف ویو سے کمزوریاں آ گئی ہیں انسانوں میں, اس کی وجہ سے زیادہ تر بچے تو گائے اور بھینس کا دودھ پیتے ہیں. ایون جو خشک دودھ ہوتا ہے وہ دودھ بھی بیسیکلی نیچر سے ہی حاصل کیا گیا ہوتا ہے, خود سے تو نہیں بنایا ہوتا. تو پوری کی پوری انسانیت ڈیپینڈنٹ ہے اس دودھ کے اوپر, جس کا ذائقہ بھی ہے اور انسان کی نسل اس کے ذریعے آگے چل رہی ہے. آپ دیکھیں ہمارے پنجاب کے معاشرے میں یہ بات بولی جاتی ہے کہ جس کے گھر گائے ہے اس کے گھر آدھا رزق موجود ہے. گائے کا دودھ خوراک کے طور پر ہم استعمال کرتے ہیں, اسی سے مکھن بھی نکلتا ہے, اسی سے گھی بھی نکلتا ہے, اسی دودھ سے آپ دہی بھی جماتے ہیں, اسی گائے کے گوبر کو آپ ایندھن کے طور پر یوز کرتے ہیں, آج بھی یوز کرتے ہیں, بایو گیس بھی آج کل بن رہی ہے. انڈیا میں تو بہت زیادہ بنائی جاتی ہے, ظاہر ہے وہاں تو اتنے بڑے پیمانے کے اوپر مویشی پالے جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی ہر چیز جو ہے وہ فائدہ مند رکھی ہے, اور پھر ریپروڈکشن ہوتی ہے, گائے پھر آگے بچے دیتی ہے, اور اس طریقے سے ایک سلسلہ چلنا شروع ہو جاتا ہے. اور جب وہ بوڑھی ہو جاتی ہے پھر بھی ضائع نہیں جاتی, اس کو آپ ذبح کریں, اس کا آپ گوشت استعمال کریں, اس کی کھال کو آپ استعمال کر لیں, ہر چیز استعمال ہو رہی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک خصوصاً انعام ہے انسانیت کے لیے, لیکن یہاں پر خصوصاً ذکر ہو رہا ہے جو ہم دودھ پلاتے ہیں جو پینے والوں کے لیے خوشگوار بھی ہے اور بڑا آسانی سے حلق سے نیچے اتر جاتا ہے. ظاہر ہے چھوٹے بچے جن کے منہ میں دانت نہیں ہے آپ انہیں کون سی خوراک دیں گے, اب آپ کو یہ سمجھ آئے گی کہ یہ آسانی سے جو حلق سے اتر جاتا ہے اس کی قدر ان بچوں کے کیس میں دیکھیں, ان بوڑھے لوگوں کے کیس میں دیکھیں جن کے پاس چبانے والی اب دانت ان کے منہ میں اس طریقے سے بتیسی موجود نہیں ہے, تو وہ دودھ کی چیزوں کو, کھیر کو, اس طرح کی مختلف چیزوں کو استعمال کر سکتے ہیں. کتنے اس کے فائدے ہیں. پھر آج کے دور میں بھی آئس کریم دیکھ لیں,
فالودہ دیکھ لیں، اس سے جو ہم بلائی ملائی جسے ہم کہتے ہیں وہ کریم حاصل ہوتی ہے، کیا کچھ نکل رہا ہے اس دودھ میں سے۔ جن لوگوں کو دودھ پسند نہیں ہے نا، دودھ کی بنی ہوئی چیزیں انہیں بڑی پسند ہیں۔ مثلا میں اپنی بات کرتا ہوں، یعنی میں دودھ پینے میں ایز سچ مجھے کوئی اتنا شغف نہیں ہوتا، لیکن دودھ کی بنی ہوئی چیزیں، خواہ وہ برفی ہو جس میں چینی زیادہ نہ ڈلی ہوئی ہو، یا کلفا ہو، فالودہ ہو، آئس کریم ہو، یہ وہ لوگ بھی، وہ بچے بھی جو دودھ کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتے، وہ بھی اگر دودھ کی بنی ہوئی آپ انہیں آئس کریم کھلائیں تو وہ کھاتے ہیں۔ آج بھی اسی طریقے سے یہ چیزیں ویلڈ ہیں۔ یہ انسانیت کو اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں نوازی ہیں، یہ آپ سنتھیٹک طریقے سے پروڈیوس نہیں کر سکتے، یہ سب کچھ آپ نیچر سے ہی حاصل کرتے ہیں۔ تو یہ دودھ والی جو مثال اللہ تعالیٰ نے دی ہے، ایکسٹرا آرڈنری ہے۔ اور یہ بھی ایک حیران کن چیز ہے، یہ دودھ ایگزیکٹلی اسی وقت بن کے نکل رہا ہوتا ہے۔ اگر آپ اس وقت گائے کا یا بھینس کا آپریشن کریں تو کوئی دودھ نہیں نکلے گا، خون ہی نکلے گا اس میں سے۔ کیا اللہ نے کمال اس کے اندر چیز رکھی ہے۔ اور آپ دیکھیں، سائنس کی برکت سے ہم نے جب بیماریوں کے اوپر قابو پایا ہے اور اچھی بریڈ تیار کرنی شروع کی ہے، جس طرح آسٹریلین گائے ہیں، اسی طریقے سے مصر کے اندر تو بھینسیں کافی دودھ دیتی ہیں، باقی ہمارا جو یہ سعودیہ والا علاقہ ہے وہاں پہ تو بھینس نہیں ہوتی، لیکن مصر بھی اب پریکٹیکلی عرب ملکوں میں ہے، اگرچہ وہ افریقہ کے اندر آتا ہے لیکن عربی بولی جاتی ہے، وہاں پہ بھینسیں موجود ہوتی ہیں۔ پاکستان میں بھی سائیوال کے اندر بھینسیں اچھا خاصا دودھ دیتی ہیں۔ تو آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر کیا کوالٹی رکھ دی ہے، چارہ کھلا رہے ہیں اور وہ دودھ کے اندر کنورٹ ہو رہا ہے۔ زمین و آسمان کی ساری مخلوقات مل کے اس چارے کا دودھ نہیں بنا سکتی، وہ بھینس ہی اس کو کھائے گی اور اس میں سے ہی دودھ نکلے گا۔ اور دیکھیں یہاں آج کی ڈیٹ میں بھی ہمارے پنجاب کے اندر ہزاروں نہیں لاکھوں لوگوں کا، بلکہ انڈائریکٹلی کروڑوں لوگوں کا روزگار اسی نیچر کی چیز کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ گائے ہو، بھینس ہو، بکری ہو، اونٹ ہو، یہ سارے وہ بے زبان جو مویشی ہیں اللہ تعالیٰ کے، ان میں سے اللہ تعالیٰ انسانیت کو آگے چلا رہا ہے۔ دودھ اتنی بڑی نعمت ہے، ایک پرفیکٹ غذا ہے۔ بچے دیکھیں 2 سال تک تو ان کی غذا ہے ہی صرف دودھ، اس کے ذریعے وہ ساری اپنی چیزیں جو ان کی بیسک ریکوائرمنٹ ہیں وہ پوری ہو رہی ہیں۔ اس کے بعد بھی دودھ ایک پرفیکٹ غذا ہے، آپ کچھ بھی نہ کھائیں، وہ ٹھوس غذا کا بھی کام کرتی ہے دودھ کے اندر، جتنے اللہ تعالیٰ نے کوالٹیز رکھی ہوئی ہیں۔ اور پانی والا معاملہ بھی، اگلے زمانوں میں بھی لوگ دودھ کو خوراک کے طور پہ بھی استعمال کرتے تھے اور مہمانوں کو پیش کرنے کے لیے بھی۔ آپ کو احادیث میں ملتا ہے نا، صحیح بخاری میں، نبی الاسلام ایک سفر کے دوران ایک عورت نے بکری دی، اس کا دودھ دوایا گیا اور اس میں پھر پانی مکس کر کے تو نبی الاسلام کو حضرت ابوبکر نے پیش کیا، کیونکہ اس زمانے میں دودھ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے برف تو کوئی نہیں ہوتی تھی، تو پھر جو مٹکوں میں رکھا ہوا پانی ہوتا تھا نا، جو نیچرل ایک اس کا ٹیمپریچر مینٹین کر دیتا ہے، اس کو ٹھنڈا کر دیتا ہے، آج بھی مٹکوں کے اندر جو مٹی کے مٹکے ہیں، تو وہ پانی دودھ میں ملایا جاتا تھا تاکہ دودھ کی گرمائش کو ٹھنڈا کیا جائے، کیونکہ تازہ دودھ جب نکالا جاتا ہے وہ تو ہلکا ہلکا گرم ہوتا ہے، ٹھنڈا دودھ زیادہ ٹیسٹی ہوتا ہے۔ تو اگلے زمانوں میں کچی لسی بنائی جاتی تھی اور یہ سنت ہے، اور اسی بخاری کی حدیث کے تحت میں نے کہا تھا کہ یہ جو بولا جاتا ہے نا دودھ میں پانی ملانا حرام ہے، یہ بات غلط ہے۔ دودھ میں پانی ملا کر اسے خالص دودھ کہہ کے بیچنا حرام ہے، دودھ میں پانی ملانا تو سنت ہے۔ آپ ملائیں اپنے دودھ میں پانی، کچی لسی بنائیں، اس میں آپ سوڈا ڈال کے دودھ سوڈا بنا کے پئیں، اس کا ٹیسٹ فیل کریں، وہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ۔ البتہ خالص دودھ کہہ کر پانی ملا دودھ بیچنا یہ حرام ہوگا۔ اگر آپ نے پانی ملا دودھ بیچنا ہے تو ریٹ رکھیں کہ جی پانی والا دودھ جو ہے وہ 120 روپے کلو ہے اور جو خالص دودھ ہے وہ 200 روپے کلو ہے یا 180 روپے کلو ہے، تو جنہوں نے خالص لینا وہ خالص لیں گے۔ لیکن یہ دو نمبری کرنا کہ دکانوں کے باہر مسلم شریف کی حدیث لکھ کے لگانا کہ جس نے ملاوٹ کی وہ ہم میں سے نہیں، اور اندر جو دودھ ہے وہ سارا ملاوٹ والا ہے،
پانی بھی ڈالتے تو صبر آ جاتا، اس میں تو کیمیکل ڈالے ہوئے ہیں، آپ نے صرف ڈالا ہوا ہے اس میں جھاگ بھی ادا کرنے کے لیے، تو یہ تو آخری لیول کی حرام خوری ہے اور قابل گرفت جرم ہے اللہ کے حضور. حقوق العباد کا معاملہ بھی ہے، حقوق اللہ کا بھی معاملہ ہے. بہرحال دودھ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے،